بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. جی تو ویورز، ہم یہاں پر بلاک کی فیکٹری میں آ چکے ہیں اور ابھی آپ کو بلاک دکھاتے ہیں. یہ 16 انچ کی بلاک ہے، 6 انچ اس کی موٹائی ہے اور 8 انچ اس کی اونچائی ہے، اور اس وقت یہ ہمیں 1,28,000 روپے میں دے رہا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت سارے بلاکس ابھی بنے ہوئے ہیں، اور وہ جو سامنے نظر آ رہے ہیں وہ چھوٹے بلاکس ہیں. چلو میں آپ کو نزدیک سے دکھا دیتا ہوں. پیچھے جو ٹرالی نظر آ رہی ہے اسی میں یہ لوگوں کو پہنچاتے ہیں. جی تو یہ 1 بلاک 12 انچ کی بلاک ہے، 6 انچ کی موٹائی ہے اور 8 انچ کی اونچائی ہے اس کی. اس کی قیمت 26 روپے ہے 1 بلاک، لیکن ہم یہ بڑے والے لیں گے. وہ جو سامنے نظر آ رہی ہے وہ فین کرش ہے، وہ اس میں استعمال ہوتی ہے. فین کرش اور ریت اور سیمنٹ اس میں ملاتے ہیں. اور جی تو ویورز، ہم بھی واپس جا رہے ہیں، تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو میری ہر ایک نوٹیفیکیشن وقت پر مل سکیں.